إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عزيز ساتھیو، بزرگو، پیارے بچوں اور میری ماؤں اور بہنوں، آج کے اس جمعہ کے خطبے میں ہم جو عبادتیں کرتے ہیں، ہم جن اعمال کو انجام دیتے ہیں، ان کی قبولیت کی کیا شرطیں ہیں اور کیا ارکان ہے، ان کو آپ لوگوں کے سامنے ذکر کرنے کی کوشش کی جائے گی، قبل اس کے کہ ان ارکان کو اور ان شروط کو ہم اور آپ لوگ جانیں. مناسب سمجھا جاتا ہے کہ عمل کے قبول ہونے کا اور کسی بھی عبادت کے قبول ہونے کا مطلب کیا ہوتا ہے، اس کا مفہوم کیا ہوتا ہے، اس کو ہم اور آپ سمجھ لیں. میرے بھائیوں، کسی بھی عمل کے اور کسی بھی عبادت کے دو پہلو ہوتے ہیں. ایک پہلو تو یہ ہوتا ہے کہ فرضیت ساقط ہو جائے اور اس عمل کی قضا لازم نہ آئے، اس کو کہتے ہیں کہ عمل کا صحیح ہونا. مثال کے طور پر ہم نے نماز ادا کی، نماز کے شروط کے ساتھ، نماز کے ارکان کے ساتھ، تو ہماری نماز صحیح ہو گئی. اب ایسی صورت میں ہم کو ڈبل نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، اس نماز کی قضا کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس کو کہتے ہیں عمل کا صحیح ہونا. عمل کا قبول ہونا اس کا کیا مطلب ہے؟ عمل کا قبول ہونا، اگر عمل کا صحیح ہونا اے گریٹ ہے، تو عمل کا قبول ہونا اے پلس گریٹ ہے. یعنی کوئی بھی عمل جو صحیح ہوگا، ضروری نہیں ہے کہ وہ عند اللہ مقبول ہو، اور ہر وہ عمل جو اللہ رب العالمین قبول کرتا ہے وہ صحیح ہوگا، اس پر قضا لازم نہیں آئے گی. عمل کے قبول ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرے، اور اس عمل کا اور اس عبادت کا جو بدلہ اللہ تعالیٰ نے متعین کیا ہے، وہ بدلہ ہمیں دے دے، وہ بدلہ ہمیں عطا کرے. یہ مطلب ہے عمل کے قبول ہونے کا. لہذا معلوم یہ ہوا کہ عمل کے صحیح ہونے کا مطلب الگ ہے اور عمل کی قبولیت کا مطلب الگ ہے. ضروری نہیں کہ جو بھی عمل صحیح ہو اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرے اور اس کا مکمل اجر و ثواب اس عامل کو یا اس عبادت گزار کو دے دے. تو میرے بھائیو، یہ مطلب ہے عمل کے صحیح ہونے کا اور عمل کے قبول ہونے کا. آج جو جمعہ کا خطبہ ہے، اس کا تعلق عمل کی قبولیت سے ہے، اس کا تعلق عبادت کی قبولیت سے ہے. ہم جو بھی عمل کر رہے ہیں، جو بھی عبادت کر رہے ہیں، چاہے رمضان میں وہ عمل کرے، چاہے غیر رمضان میں وہ عمل کرے، اس کے قبول ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ مکمل اس کا بدلہ ہمیں عطا کرے. اور کسی بھی عمل کی قبولیت کی، کسی بھی عمل کے قبول ہونے کی دو شرطیں ہیں. پہلی شرط یہ ہے کہ اس عمل کے اندر اخلاص پایا جائے، اور دوسری شرط یہ ہے کہ وہ عمل اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے پر کیا جائے. ہم نے یہ کہا کہ کسی بھی عمل کی قبولیت کے لیے اخلاص ضروری ہے،
اگر ہم نماز پڑھ رہے ہیں, نماز اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے نہیں پڑھتے, اللہ رب العالمین کی خوشنودی کے لیے نہیں پڑھتے ہیں, اس لیے نہیں پڑھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین اس کا اجر اور اس کا ثواب اور اس کا بدلہ ہمیں آخرت کے اندر دے گا, بلکہ لوگوں کو دکھانے کے لیے پڑھتے ہیں. یا رمضان کی ہم عبادت کرنا چاہتے ہیں, یا لوگوں کی عبادت کرنا چاہتے ہیں, لوگوں کو دکھانے کے لیے ہم پڑھتے ہیں, تو ایسی صورت میں ہماری نماز قبول ہونے والی نہیں ہے. اس لیے کہ عمل کی قبولیت کے لیے اخلاص ضروری ہے. اپنی نیت کو درست کر لینا عمل کرنے سے پہلے, صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر, اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کی خاطر عمل کرنا یہ انتہائی ضروری ہے. اگر یہ شرط عمل کے اندر, عبادت کے اندر نہیں پائی جاتی ہے, سرے سے مفقود ہے, تو ایسی صورت میں وہ عبادت اور وہ عمل اللہ رب العالمین کے نزدیک قبول نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا, وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصین له الدین, کہ لوگوں کو حکم دیا گیا تھا, صرف یہی حکم دیا گیا کہ وہ اللہ رب العالمین کی عبادت کرے. کس طرح عبادت کرے؟ فرمایا مخلص له الدین, اطاعت و فرما برداری کو اسی کے لیے خالص کرتے ہوئے. عمل کا اللہ رب العالمین کے لیے خالص ہونا ضروری ہے. اگر اللہ کے لیے بھی ہم عمل کرتے ہیں اور لوگوں کے لیے بھی ہم عمل کرتے ہیں, اللہ کے لیے بھی ہم عبادت کو انجام دے رہے ہیں اور دنیا کی کوئی چیز حاصل کرنے کے لیے بھی ہم عمل کو انجام دے رہے, تو ایسی صورت میں ہمارا وہ عمل اور ہماری وہ عبادت قابل قبول نہیں ہے. ہم اور آپ تمام لوگ روزے سے ہیں, اللہ رب العالمین ہمارے روزے کو قبول فرمائے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہی بنیادی شرط اس روزے کے اندر بھی بیان کی اور فرمایا, رب صائم لیس له من صیامه الا الجوع والعطش, کہ کتنے روزے دار ایسے ہیں جن کو ان کے روزے کا کوئی ثواب نہیں ملتا, کوئی اجر نہیں ملتا, کوئی چیز نہیں ملتی سوائے بھوک اور پیاس کے. اور فرمایا, رب قائم لیس له من قیامه الا السحر والتعب, اور کتنے قیام اللیل کرنے والے حضرات, کتنے تراویح پڑھنے والے لوگ ایسے ہیں جن کو ان کی تراویح کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا سوائے تھکنے کے اور سوائے رات گزاری کے. یہ کیوں ہوا میرے بھائیوں؟ یہ اس لیے ہوا کیونکہ ہم نے روزہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے یا تو طریقے کے مطابق نہیں رکھا, یا اگر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے کے مطابق رکھا تو اس روزے کے اندر اخلاص نہیں تھا, سرے سے اس روزے کے اندر اخلاص مفقود تھا, تو ایسی صورت میں اللہ رب العالمین کو ہمارے ایسے روزے کی کوئی ضرورت نہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا, من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجه في ان يدع طعامه وشرابه. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو روزے سے جھوٹ بولنا نہ چھوڑے, روزہ رکھنے کے باوجود جھوٹ بولنا نہ چھوڑے, غلط بات کرنا نہ چھوڑے اور غلط بات پر عمل کرنا نہ چھوڑے, فليس لله حاجه, تو اللہ رب العالمین کو کوئی ضرورت نہیں ان يدع طعامه وشرابه, کہ وہ بھوکا رہے پیاسا رہے. میرے بھائیو, اگر ہم روزے سے ہیں اور روزے میں یہ مطلوب ہے کہ ہم کسی کو گالی نہ دے, ہم کوئی برائی نہ کرے, گناہوں سے بچے رہیں, اگر ہم گناہ کرتے ہیں تو ہو سکتا ہے روزہ تو قبول ہوگا, روزہ تو صحیح ہوگا, روزے کی قضا, اس کا اعادہ, ڈبل روزہ رکھنا ہم پر لازم اور ضروری نہیں ہوگا. لیکن ضروری نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے روزے کو قبول کرے, بلکہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو ایسے روزے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اگر روزہ رکھنے کے باوجود انسان گناہوں کے اندر مبتلا ہے تو ایسی صورت میں اس کے اجر میں یا تو نقص ہوگا یا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اس روزے کو قبول نہیں کیا جائے گا. اللہ رب العالمین ہمارے روزے کو اور ہمارے قیام کو قبول فرمائے. امام حسین بن عبداللہ الطیبی رحمہ اللہ, جو بہت بڑے محدث گزرے ہیں, فرماتے ہیں اس حدیث کی تشریح و توضیح میں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا, کتنے روزے دار ایسے ہیں جن کو سوائے بھوک پیاس کے اور کوئی حاصل نہیں ہوتا, اور کتنے قیام اللیل کرنے والے, تراویح پڑھنے والے ایسے ہیں جن کو سوائے تھکن کے اور رات گزاری کے کوئی چیز حاصل نہیں ہوتی. اس حدیث کی تشریح و توضیح میں امام حسین بن عبداللہ الطیبی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ان صائم اذا لم يكن محتسبا او لم يكن مجتنبا عن الفواحش من الزور والبهتان والغیبۃ ونحوها من المناهی, فرماتے ہیں کہ اگر روزے دار گناہوں سے نہیں بچتا ہے اور روزے کی اجر کی امید نہیں رکھتا ہے,
تو ایسی صورت میں فلا حاصل له الا الجوع والعطش, تو اس کو اس کے روزے کا سوائے بھوک پیاس کے اور کوئی حاصل نہیں ہوتا. وان سقط القضاء, گرچہ قضاء ساقط ہو جاتی ہے یعنی فرضیت ساقط ہو جاتی ہے, اس روزے کا اعادہ اس کے اوپر کرنا ضروری نہیں ہے, وہ روزہ ڈبل سے اس کے لیے رکھنا ضروری نہیں ہے, اس لیے کہ روزہ صحیح ہو گیا لیکن روزے کا جو مطلوبہ اجر تھا وہ اجر اس کو نہیں ملے گا. اس کے بعد فرماتے ہیں وَكَذَا جَمِيعُ الْعِبَادَاتِ اِذَا لَمْ تَكُنْ خَالِصًا, اسی طرح تمام عبادات کا یہی معاملہ ہے, جتنے بھی نیک اعمال کیے جاتے ہیں ان تمام نیک اعمال کا یہی معاملہ ہے کہ اذا لم تکن خالصہ بل ریاء و سمعہ فانها تسقط القضاء, کہ اگر یہ عمل ریاکاری کے لیے کیے جاتے ہیں تو ایسی صورت میں وہ عمل ہو سکتا ہے کہ صحیح ہو, قضاء ساقط ہو جائے گی, فرضیت ساقط ہو جائے گی اس عمل کی. لیکن فرماتے ہیں کہ وَلَا يَتَرَتَّبُ عَلَيْهَ الثَّوَابُ, اس کا جو ثواب ہے اس کا جو اجر ہے وہ اجر عامل کو یا عابد کو نہیں ملے گا. اس لیے میرے بھائیو ہم جو بھی عمل کرے جو بھی عبادت کرے اپنے دل کے اندر نیت کرے کہ یہ عمل صرف اور صرف ہم اللہ رب العالمین کے لیے کر رہے ہیں, کسی اور کو دکھانے کے لیے نہیں کر رہے, لوگوں کو خوش کرنے کے لیے نہیں کر رہے, صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی رضا اللہ تعالیٰ کی خوشنودی مقصود ہے. اگر اس عمل کے اندر ریاکاری پائی جاتی ہے, مسلسل ریاکاری پائی جاتی ہے نماز کے اندر, تو وہ عمل باطل ہو جائے گا, وہ عمل صحیح بھی نہیں ہوگا. اور اگر اس عمل کے اندر تھوڑی بہت ریاکاری پائی جاتی ہے لیکن اس ریاکاری کو آدمی دھکیل دیتا ہے اور یہ بات اپنے دل کے اندر پیدا کرتا ہے کہ نماز صرف اللہ کے لیے ہونی چاہیے, شیطان کو بھگا دیتا ہے, تو ایسی صورت میں اس عمل کا اجر و ثواب اس کو ملے گا, اور ہو سکتا ہے کہ اس عمل میں سے اس عمل کا جو ثواب ہے اس میں سے کوئی چیز اللہ رب العالمین اخذ کر لے, یعنی یہ کہ اس کا مکمل اجر و ثواب اس کو نہ دے. اس کے علاوہ میرے بھائیوں اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے حدیث کے اندر ارشاد فرمایا انما الاعمال بالنیات, کہ ہم جو بھی عمل کرتے ہیں جو ہماری قدرت کے اندر داخل ہے, جو بھی نیک عمل کو ہم انجام دیتے ہیں یہ تمام نیک اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے. اگر نیت صحیح ہے, نیت صحیح ہے, نیت کے صحیح ہونے کا مطلب یہ ہے کہ عمل صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہو, اللہ تعالیٰ کے لیے ہم خالص کرے, تو ایسی صورت میں وہ عمل صحیح ہوگا اور وہ عمل اللہ رب العالمین کے نزدیک مقبول ہوگا, اور جب وہ عمل اللہ رب العالمین کے نزدیک مقبول ہوگا قابل قبول ہوگا تو اللہ رب العالمین اس کا بدلہ اور اس کا اجر ہمیں عطا کرے گا. لیکن اگر نیت یہ نہیں ہے, ہم رمضان کے اندر عبادت کرتے ہیں, رمضان کے اندر نمازیں پڑھتے ہیں, رمضان کے اندر فرائض کا التزام کرتے ہیں اور رمضان کے بعد ہم نمازوں سے بالکل غافل ہو جاتے ہیں, تو کیا ہم رمضان کی عبادت کر رہے ہیں یا رمضان کے رب کی عبادت کر رہے ہیں؟ عبادت کرنا ہے رمضان کی نہیں, رمضان کے رب کی عبادت کرنا ہے. اگر رمضان کے لیے ہم روزے رکھ رہے ہیں, رمضان کے لیے ہم نمازوں کو انجام دے رہے ہیں, رمضان کے لیے ہمارے اوپر جو چیزیں فرض کی گئی ہیں ہم ان چیزوں کو انجام دے رہے ہیں, اور رمضان کے بعد ایسے بھاگ جاتے ہیں, ایسے چلے جاتے ہیں, ایسے غافل ہو جاتے ہیں گویا کہ اللہ تعالیٰ صرف رمضان کا رب ہے اور رمضان کے علاوہ جو مہینے ہیں ان کا اللہ تعالیٰ رب نہیں ہے. میرے بھائیو اگر یہ نیت ہے, نیت کے اندر کھوٹ ہے, تو ایسی صورت میں ہمارا عمل اللہ رب العالمین قبول نہیں کرے گا. لیکن اگر نیت یہ ہے کہ رمضان میں ہم محنت کریں گے, رمضان میں زیادہ سے زیادہ عبادت کریں گے, رمضان میں فریضے کو انجام دیں گے, رمضان کے بعد بھی اللہ تعالیٰ کی عبادت سے غافل نہیں ہوگے, اللہ رب العالمین آپ کو قوت دے گا, طاقت دے گا اور توفیق دے گا کہ رمضان کے بعد بھی آپ نماز ادا کریں, رمضان کے بعد بھی اللہ رب العالمین کے فرائض کو آپ انجام دیں. لیکن اگر نیت یہ ہے کہ صرف رمضان میں روزے رکھیں گے, صرف رمضان میں نماز پڑھیں گے, صرف رمضان میں فریضے کو انجام دیں گے اور رمضان کے بعد نہیں کریں گے, تو ایسی صورت میں اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا واللہ لا یهدی القوم الفاسقین, اللہ تعالیٰ فاسق و فاجر قسم کے لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا, اللہ تعالیٰ فاسق و فاجر قسم کے لوگوں کو, گنہگاروں کو اللہ رب العالمین توفیق نہیں دیتا کہ وہ اللہ رب العالمین کی عبادت کرے اور نیکیوں کے اندر زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرے.
اور یہ بات میرے بھائیوں اپنے دل کے اندر اخلاص پیدا کرنا یہ بہت بڑا عمل ہے، بہت بڑا عمل، اپنی نیت کو خالص کر لینا، اپنی نیت کو بہتر بنانا، اچھی بنانا، یہ بہت بڑا عمل ہے، دل کا عمل ہے۔ سلف کہا کرتے تھے کہ رب عمل صغیر تکبرہ النیۃ، کہ کتنے چھوٹے چھوٹے اعمال ایسے ہیں جن کو نیت بڑا بنا دیتی، اچھی نیت ان اعمال کو جو چھوٹے چھوٹے عمل ہے ان کو بڑا کر دیتی ہے۔ ورب عمل کبیر تصغرہ النیۃ، اور کتنے بڑے اعمال ایسے ہیں، پہاڑ جیسے اعمال ہے، ہجرت کرنا، اللہ رب العالمین کی راہ میں جہاد کرنا، پہاڑ جیسے اعمال ہے، اپنی جان کو قربان کرنا، اپنے مال کو قربان کرنا، اپنے وطن کو قربان کرنا، ہجرت جیسا اتنا بڑا عمل۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر وہ دنیا کے لیے ہے تو اس کو اس کا کچھ حاصل نہیں ہونے والا۔ سلف فرماتے ہیں کہ اتنے بڑے اعمال جو لوگ کرتے ہیں اگر نیت خراب ہو تو ایسی صورت میں یہی نیت اور نیت کی یہی خرابی اتنے بڑے اعمال کو بالکل چھوٹا بنا دیتی ہے، اور اس کا اجر اور اس کا ثواب عامل کو حاصل نہیں ہوتا۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے دل کے تعلق سے مجاہدہ کریں، کوشش کریں، ہم اپنے دل کے اندر اخلاص پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ کس طرح اخلاص پیدا کرنے کی کوشش کریں؟ اللہ رب العالمین کی توفیق اور اللہ رب العالمین کی ہدایت کو حاصل کرنے کی توفیق کرے، اس لیے کہ حاصل کرنے کی کوشش کرے، اس لیے کہ اگر اللہ رب العالمین کی توفیق شامل حال نہ رہی، اللہ رب العالمین نے اگر ہم کو اس بات کی ہدایت نہ دی، چاہے جتنی ہم نماز پڑھے، چاہے جتنی ہم عبادت کرے، تو ایسی صورت میں ہمارے دل کے اندر اخلاص پیدا ہونے والا نہیں ہے۔ ہم اس کے لیے دعائیں کریں اور کوششیں کریں، اور یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ التوفیق قرین الطاع، کہ اللہ تعالیٰ کی جو ہدایت ہے وہ اطاعت و فرما برداری کی ساتھی ہے۔ اگر ہم اللہ رب العالمین کی اطاعت کرتے ہیں، اس کی ہر ہر بات کو مانتے ہیں، اور اس نے جن چیزوں سے ہم کو منع کیا ہے ہم رک جاتے ہیں، تو ایسی صورت میں ہمیں اپنے دل کی اصلاح کرنا بہت آسان ہو جائے گا، اپنے دل کے اندر اخلاص کو پیدا کر لینا بہت آسان ہو جائے گا۔ لیکن اگر اللہ رب العالمین کی توفیق شامل حال نہ رہے، ہم اپنے گناہوں کے اندر مبتلا رہے، تو ایسی صورت میں اللہ رب العالمین کی توفیق اور اس کی ہدایت ہم کو حاصل نہیں ہو سکتی، اور جب اللہ تعالیٰ کی توفیق اور اس کی ہدایت ہم کو نہ حاصل ہو، تو ایسی صورت میں ہم چاہے جتنی عبادت کریں لیکن ہماری عبادتیں ایسی ہی ہوتی رہے گی، گویا کہ ایک رسم چلی آ رہی ہیں، اور ہم اپنی عبادت کے اندر خشوع و خضوع نہیں پیدا کر سکیں گے، اور اپنی عبادت کے اندر اخلاص نہیں پیدا کر سکیں گے۔ امام حسن البصری رحمہ اللہ کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے کہا کہ یا ابا سعید، اجہز الطہور واستعد لقیام ولکن لا اقوم، ما سبب ذلك؟ کہ میں رات میں اٹھتا ہوں اور وضو کا برتن ہاتھ میں لیتا ہوں، وضو تیار کر لیتا ہوں، واستعد لقیام، اور میں قیام اللیل کے لیے، تہجد پڑھنے کے لیے بالکل تیار ہوتا ہوں، ولکن لا اقوم، لیکن میں تراوی نہیں پڑھ پاتا، میں تہجد نہیں پڑھ پاتا، ما سبب ذلك، اس کا سبب کیا ہے، کیا وجہ ہے کہ میں رات میں اٹھتا ہوں، وضو کر لیتا ہوں، کھڑا ہو جاتا ہوں نماز پڑھنے کے لیے، تہجد گزاری کے لیے، لیکن میں تہجد نہیں پڑھ پاتا، نماز نہیں پڑھ پاتا، اٹھ پاتا ہوں، وضو کر لیتا ہوں، کھڑا ہو جاتا ہوں، لیکن نماز نہیں پڑھ پاتا۔ امام حسن البصری رحمہ اللہ نے کیا کہا؟ امام حسن البصری رحمہ اللہ نے فرمایا کہ قیدت کا ذنوب، کہ تمہارے گناہوں نے تمہیں قید کر لیا ہے، تمہیں اپنا قیدی بنا لیا ہے، تم اتنے گناہوں میں مبتلا ہو کہ تم کھڑے ہو جاتے ہو قیام اللیل کے لیے لیکن قیام اللیل نہیں کر پاتے۔ کتنے حضرات ایسے ہیں کہ جو یہاں پر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، پہلی صف میں جگہ ہوتی ہے، جانتے ہیں کہ پہلی صف کی فضیلت کیا ہے، لیکن اللہ رب العالمین ان کو ہدایت نہیں دیتا، ان کو توفیق نہیں دیتا کہ وہاں سے اٹھ کر وہ پہلی صف میں آئے۔ میرے بھائیوں، نیکیوں کی ہدایت، نیکیوں کی ہدایت اور نیکیوں کی توفیق، یہ اللہ رب العالمین کی سب سے بڑی نعمت ہے۔ آسمان دنیا سے اگر کوئی چیز سب سے افضل اور سب سے بہترین کوئی چیز نازل ہوتی ہے، وہ اللہ رب العالمین کی توفیق ہے، اللہ تعالیٰ کی ہدایت ہے۔ سلف کہا کرتے تھے کہ اجل ما ينزل من السماء الى الدنيا التوفيق، کہ آسمان
سارے دنیا سے سب سے بہتر چیز، سب سے جلیل القدر چیز، سب سے افضل چیز جو اس دنیا کے اندر نازل ہوتی ہے وہ اللہ رب العالمین کی ہدایت ہے. وہ مال و دولت نہیں ہے، وہ بارش نہیں ہے، وہ اللہ رب العالمین کی دیگر نعمتیں نہیں ہے. سب سے بڑی نعمت اس دنیا کے اندر اگر کوئی ہے علی الاطلاق تو توفیق ہے اللہ رب العالمین کی ہدایت ہے. اللہ رب العالمین ہدایت دے اسلام کی، یہ سب سے بڑی نعمت ہے. ابو طالب نے کتنی کوشش کی لیکن ابو طالب کو ہدایت نصیب نہیں ہوئی. کیوں میرے بھائیو؟ اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا واللہ یہدی من یشاء ویضل من یشاء، کہ اللہ رب العالمین جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے. جو ہدایت کا مستحق ہوتا ہے، جو نیکیوں کا مستحق ہوتا ہے، اللہ رب العالمین اس کو توفیق دیتا ہے کہ وہ نیکیاں کرے، وہ اسلام کی طرف راغب ہو، اسلام کو حاصل کرنے کے بعد صحیح منہج پر، صحیح عقیدے پر قائم ہو. اور اللہ رب العالمین اگر کسی کو گمراہ کرنا چاہتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کو گمراہ کر دیتا ہے. جو گمراہی کا مستحق ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو گمراہ کر دیتا ہے، جو ہدایت کا مستحق ہوتا ہے اللہ رب العالمین اس کو ہدایت دیتا ہے. ہدایت کا مستحق کون ہے؟ ہدایت کا مستحق وہ ہے جو اللہ رب العالمین کے راستوں میں کوشش کرتا ہے، اللہ رب العالمین کی اطاعت و فرما برداری کے اندر مبتلا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، کہ جو لوگ اللہ رب العالمین کے راستے میں کوششیں کرتے ہیں تو ایسی صورت میں ہم اپنے راستوں کو ان کے لیے آسان بنا دیتے ہیں. اللہ رب العالمین کے لیے نیکیا کرنا، اپنے دل کے اندر اخلاص کو پیدا کر لینا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے. لیکن اگر اللہ رب العالمین نہ چاہے تو میرے بھائیوں کتنی ہی محنت ہم کیوں نہ کریں، ہم اخلاص کو اپنے دل کے اندر حاصل نہیں کر سکتے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اس عمل عظیم کو پانے کے لیے جو دل کا عمل ہے اللہ رب العالمین کی توفیق کو ہم حاصل کریں. اور اللہ رب العالمین کی توفیق کس طرح حاصل ہوگی؟ ہم اپنے گناہوں کو چھوڑے، اپنے گناہوں کو ترک کرے. اگر گناہوں میں ہم مبتلا رہتے ہیں تو ایسی صورت میں اللہ رب العالمین ہم کو گناہوں میں ہی رکھے گا. لیکن اگر ہم نیکیاں کرتے جاتے ہیں، نیکیوں کے اندر مبتلا ہوتے ہیں، عبادت گزار اللہ رب العالمین کے عبادت گزار بندے بنتے ہیں، اللہ رب العالمین کے شکر گزار بندے بنتے ہیں، تو ایسی صورت میں اللہ رب العالمین اس کے راستوں کو ہمارے لیے بالکل آسان کر دے گا. اس لیے کہ امام حسن البصری رحمہ اللہ کا قصہ آپ لوگوں کے سامنے پیش کیا گیا، اس شخص کو اس بات کی توفیق نہیں ملی کہ وہ اللہ رب العالمین کے لیے 2 رکعت یا 8 رکعت تہجد پڑھے، اٹھنے کے باوجود، وضو کرنے کے باوجود. کیوں؟ امام حسن البصری رحمہ اللہ نے فرمایا تمہارے گناہوں کا نتیجہ ہے. ضرورت اس بات کی ہے اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی توفیق شامل حال رہے، اللہ رب العالمین ہم کو ہدایت دے، تو ایسی صورت میں ہم کو گناہوں کو ترک کرنا ہوگا. اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم جو بھی عمل کرے، جو بھی وقت مسجد کے اندر دے یا گھر کے اندر اللہ رب العالمین کے لیے دے تو وہ صرف اللہ رب العالمین کے لیے دے، اپنے عمل کے اندر اخلاص کو پیدا کرے، تو ایسی صورت میں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم گناہوں کو ترک کریں. اس کے علاوہ اللہ رب العالمین کی توفیق کو حاصل کرنے کی زیادہ سے زیادہ کوشش کریں اور اللہ رب العالمین سے دعا کریں، اللہ رب العالمین سے دعا کریں کہ اللہ رب العالمین ہم کو ہدایت دے. اس کے علاوہ میرے بھائیوں عمل کے قبول ہونے کی دوسری شرط یہ ہے کہ عمل اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے پر ہو. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، جس نے ایسا کوئی عمل کیا جو ہمارے طریقے کے مطابق نہیں ہے تو وہ مردود ہے. مردود کا مطلب کیا ہے؟ کہ وہ مقبول نہیں، اللہ رب العالمین اس کا کوئی ثواب اور اجر نہیں عطا کرنے والا. اس کے علاوہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد، جس نے ہمارے دین میں کوئی نئی چیز ایجاد کی تو ایسی صورت میں وہ بھی مردود ہے، وہ بھی اللہ رب العالمین قبول کرنے والا نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا کہ الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا، کہ اللہ رب العالمین کی ذات ہی وہ ذات ہے کہ جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا، کیوں پیدا کیا، ہم لوگوں کو کیوں بنایا، اس کا مقصد کیا ہے؟ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، تاکہ اللہ رب العالمین ہمارا امتحان لے کہ عمل کے اعتبار سے ہم میں سب سے بہتر کون،
اس کا مطلب کیا ہے؟ عمل کے بہتر ہونے کا اور عمل کے صالح ہونے کا مطلب کیا ہے؟ امام فضیل ابن عیاض رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اے اخلصہ واسوبہ، کہ عمل کے بہتر ہونے کا اور عمل کے صالح ہونے کا مطلب یہ ہے کہ عمل کے اندر اخلاص پیدا کیا جائے اور عمل درست ہو. عمل کب درست ہوگا؟ امام فضیل ابن عیاض رحمہ اللہ نے لمبی گفتگو کی اور اس میں یہ بیان فرمایا کہ عمل اس وقت درست ہوگا جب وہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے پر ہو. آخر میں یہ کہا کہ والخالص ان یکون للہ، عمل کے خالص ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے ہو. والصواب ان یکون السنہ، ان یکون علی السنہ، اور عمل کے درست ہونے کا مطلب یہ ہے کہ عمل اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت یعنی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے پر ہو. لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم جو بھی عمل کرے، جو بھی عبادت کرے، اس میں دیکھے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ کیا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے پر ہم اللہ رب العالمین کے عبادت کریں، ایسی صورت میں اللہ رب العالمین ہماری عبادت کو قبول کرنے والا ہے اور عبادتوں کا اجر اللہ رب العالمین عطا کرے گا. اس کے علاوہ میرے بھائیوں، عمل کی قبولیت کے لیے جہاں پر دو شرطیں قرآن اور حدیث کے اندر بیان کی گئی ہے، وہی پر عمل کی قبولیت کے لیے تین ارکان بھی قرآن کریم کے اندر ذکر کیے گئے ہیں. اگر یہ ارکان عمل کے اندر مکمل طور پر پائے جاتے ہیں تو ایسی صورت میں اللہ رب العالمین ان اعمال کو قبول کرے گا، اور اگر یہ ارکان سرے سے مفقود ہو بلکہ اس کی ضد، اس کو اپوزٹ کوئی چیز پائی جاتی ہے تو ایسی صورت میں عمل قابل قبول نہیں ہوگا. ان میں سب سے پہلا رکن یہ ہے کہ ہم جو بھی عمل کرے، جو بھی عبادت کرے، اس لیے کرے کہ اللہ رب العالمین کا ثواب اس پر، اللہ رب العالمین اس پر ہم کو ثواب دینے والا ہے، اس کا اجر اللہ رب العالمین ہم کو دینے والا ہے. دل کے اندر یہ اعتقاد رکھے، دل کے اندر اس چیز کو ہم پیدا کرے کہ ہم جو بھی عمل کرتے ہیں اللہ رب العالمین اس پر ہم کو ثواب دینے والا ہے. ثواب کی حرص، اللہ تعالیٰ کے اجر کی حرص اپنے دل کے اندر پیدا کرے. ورنہ اگر رسماً ہم کوئی عبادت کرتے ہیں، رسماً کسی عمل کو انجام دے رہے ہیں کہ لوگ مسجد میں آ رہے ہیں ہم بھی مسجد میں آ رہے ہیں، لوگ نماز پڑھ رہے ہیں رمضان میں آ کر نماز پڑھتے ہیں ہم بھی کرتے ہیں، تو ایسی صورت میں جو عمل کا مطلوب اجر ہے وہ اجر ہم کو حاصل نہیں ہوگا. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا، کہ جو شخص بھی اللہ رب العالمین سے قیامت کے دن ملنے کی امید رکھتا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ صالح عمل کرے. اللہ رب العالمین سے ملاقات کا مطلب کیا ہے، اس کا مفہوم کیا ہے؟ امام سعید بن جبیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین جو اجر بندے کو دینے والا ہے، جو اجر بندے کو عطا کرنے والا ہے، اس کے تعلق سے اپنے دل کے اندر لالچ پیدا کرے، اپنے دل کے اندر حرص پیدا کرے اور امید کو پیدا کرے کہ اللہ رب العالمین جو بھی عبادتیں ہم کرتے ہیں، جو بھی اعمال کو ہم انجام دیتے ہیں تو اس کا اجر اور اس کا بدلہ اللہ رب العالمین عطا کرنے والا ہے. دیکھیے، ہم اور آپ نے یہ حدیث سنی ہوگی جو رمضان سے متعلق ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جو شخص بھی رمضان کے روزے ایمان اور احتساب کے ساتھ رکھتا ہے، ایمان کے ساتھ یعنی اس کے دل کے اندر ایمان ہے، توحید ہے، اور احتساب کا مطلب کیا ہے؟ احتساب کے ساتھ یعنی اجر کی امید رکھتا ہے. کیوں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ قید لگائی؟ اس لیے کہ یہ جو قید ہے، احتساب کی جو قید ہے، اجر کی امید رکھنا اور اپنے دل کے اندر اجر کی لالچ پیدا کرنا، یہ جو قید ہے یہ انتہائی ضروری ہے عمل کے اندر، بلکہ عمل کا ایک رکن ہے. اگر سرے سے یہ قید مفقود ہو جاتی ہے، بلکہ آدمی 60 سال عبادت کرتا رہے اور 60 سال کے بعد اپنی عبادتوں سے مایوس ہو جائے کہ اللہ رب العالمین اس کا کوئی ثواب نہیں دے گا، مایوسی کے اندر چلے جائے، تو ایسی صورت میں اللہ رب العالمین اس کا مطلوب اجر جو ہے وہ عطا کرنے والا نہیں ہے. بلکہ اپنے دل کے اندر امید رکھے کہ اس کی جو عبادتیں ہیں اللہ رب العالمین اس کو قبول کرنے والا ہے، اللہ رب العالمین اس کا بدلہ اور اس کا اجر ہمیں عطا کرنے والا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من صام رمضان ایمان واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جو روزے رکھتا ہے، رمضان کے روزے رکھتا ہے ایمان کے ساتھ اور ثواب کی امید رکھتے ہوئے، تو ایسی صورت میں اللہ رب العالمین اس کے پچھلے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. یہی بات اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے قیام اللیل سے متعلق بھی فرمائی اور کہا کہ من قام رمضان ایمان واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جو شخص رمضان میں تراویح پڑھتا ہے ایمان کے ساتھ اور ثواب کی نیت رکھتے ہوئے، ثواب کی امید کرتے ہوئے، تو ایسی صورت میں اللہ رب العالمین اس کے پچھلے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. اس کے علاوہ میرے بھائیوں،
جہاں پر ہمارے دل کے اندر عمل کی قبولیت سے متعلق امید ہونی چاہیے کہ اللہ رب العالمین اس عمل کا بدلہ اور اس عمل کا ثواب ہم کو دے گا، وہیں پر یہ خوف بھی لگا رہنا چاہیے کہ ہماری اپنی نیت کی خرابی کی وجہ سے یا کسی اور کے طریقے کو اختیار کرنے کی وجہ سے اللہ رب العالمین مطلوبہ اجر و ثواب ہماری عبادتوں سے چھین لے، اور اللہ رب العالمین ہو سکتا ہے کہ ہمارے ان عبادتوں کو قبول بھی نہ کرے، یہ خوف بھی انسان کے دل کے اندر ہونا چاہیے، جہاں پر امید ہو وہاں پر خوف بھی ہو۔ اللہ رب العالمین نے اپنے مومن بندوں کے تعلق سے ارشاد فرمایا کہ ادعون ربهم خوفا وطمعا، کہ وہ لوگ اللہ رب العالمین کی عبادت کس طرح کرتے تھے، ان کے دل کے اندر خوف بھی ہوتا تھا اور دل کے اندر لالچ بھی ہوتی تھی۔ خوف اس بات کا ہوتا تھا کہ اللہ رب العالمین چاہے تو پوری زندگی کی عبادتوں کو برباد کر دے نیت کی خرابی کی وجہ سے، یا شرک کی وجہ سے، شرک اور کفر کی غلاظت کی وجہ سے، یا اللہ رب العالمین چاہے تو ان عبادتوں کو قبول کرے۔ اور لالچ بھی ہوتی تھی، لالچ اس بات کی ہوتی تھی کہ ہم نے جو محنتیں کی ہے اور ہم نے جو ٹائم لگایا ہے، ہم نے جو وقت دیا ہے، تو اللہ رب العالمین اس وقت کے اندر برکت عطا فرمائے اور اس وقت کے اندر، اس ٹائم کے اندر برکت عطا فرمائے اور ہماری ان عبادتوں کو قبول فرمائے، اس کا اجر اور اس کا بدلہ جو اللہ رب العالمین ہمیں جنت کے اندر دینے والا ہے اس کے تعلق سے لالچ کو پیدا کرے۔ تو اللہ رب العالمین نے ذکر کیا اپنے مومن بندوں کے تعلق سے کہ وہ اللہ رب العالمین کی عبادت خوف سے اور طمع سے کرتے ہیں، یعنی ڈرتے بھی ہیں اور ان کے دلوں کے اندر امید بھی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ میرے بھائیوں، عبادت کی قبولیت کا جو تیسرا رکن ہے، وہ رکن یہ ہے کہ ہم محبت کریں اللہ رب العالمین سے، اور جو عمل ہم انجام دے رہے اس عمل سے ہم محبت کریں۔ اگر ہم نماز پڑھ رہے لیکن نماز سے ہم کو چڑ ہے، نماز سے ہم کو بغض ہے، نماز سے ہم کو نفرت ہے، ہماری نماز قبول ہونے والی نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جن عبادتوں کو اور جن چیزوں کو ہمارے لیے مشروع کیا ہے، ہم ان چیزوں سے محبت کریں، ہم نماز سے محبت کریں، ہم قرآن سے محبت کریں، ہم روزے سے محبت کریں، ہم تو ان تمام اعمال سے محبت کریں، اپنے مومن بھائیوں سے محبت کریں۔ لیکن اگر ہمیں ان چیزوں سے نفرت ہو جاتی ہے، بغض ہو جاتا ہے، عداوت ہم اپنے دل کے اندر پیدا کر لیتے ہیں، تو یقیناً یہ کفر ہے، اور کفر کے ہوتے ہوئے اللہ رب العالمین کوئی عبادت اور کوئی عمل قبول کرنے والا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم نے جو یہ باتیں سنی ہے ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پورے خطبے کا خلاصہ یہ ہے کہ عمل کی قبولیت کے لیے دو شرطیں ہیں۔ پہلی شرط یہ ہے کہ اخلاص، اپنے دل کے اندر ہم اخلاص پیدا کریں، اور دوسری شرط یہ ہے کہ جو بھی عمل ہو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے کے مطابق ہو۔ عمل کی قبولیت کے کچھ ارکان بھی ہیں، اگر یہ ارکان کسی عمل کے اندر پائے جاتے ہیں تو وہ عمل اور وہ عبادت قبول ہوگی، اور اگر سرے سے مفقود ہے تو وہ عمل اور وہ عبادت قبول نہیں ہوگی۔ وہ تین ارکان ہیں۔ سب سے پہلا رکن یہ ہے کہ جو بھی ہم عمل کریں اس کے ثواب کی اور اس کے بدلے کی امید رکھے۔ نمبر دو، یہ بھی ہم خوف ہمارے دلوں کے اندر ہونا چاہیے کہ اگر اللہ رب عالمین چاہے تو ان اعمال کو اور عبادتوں کو جو ہم انجام دے رہے ہیں، ان ساری محنتوں کو اللہ رب العالمین رائے گا کرے۔ اور تیسرا رکن یہ ہے کہ جس عمل کو بھی ہم انجام دیں اس سے محبت کرے، اللہ رب العالمین سے محبت کرے، اللہ رب کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے محبت کرے، اللہ تعالیٰ کے جو شرائع ہیں ان تمام شرائع سے محبت کرے، مکہ سے محبت کرے، کعبہ سے محبت کرے۔ یہ اللہ رب العالمین سے محبت کا تقاضا ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ جو دل کے اعمال ہیں ہم ان پر فوکس کریں، اپنے دل کے اندر اخلاص کو پیدا کرے، اپنے دل کے اندر امید رکھے، اپنے دل کے اندر خوف کو پیدا کرے، اپنے دل کے اندر اللہ تعالیٰ سے محبت اور اللہ رب العالمین نے جن چیزوں کو مشروع کیا ہے ان سے محبت کو پیدا کرے۔ اس لیے کہ اگر ہمارا دل صحیح ہو جاتا ہے تو ہمارے سارے اعمال صحیح ہو جائے گے، لیکن اگر ہمارے دلوں کے اندر ہی کھوٹ ہے تو ایسی صورت میں ہم جو محنتیں کر رہے ہیں ساری رائے گاہ ہو سکتی ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں ان چیزوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ صلی اللہ تعالیٰ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔